کیا گیا حسین شام کا مقصد دنیا موسیقی میں اسپین کا نام روشن کرنے والے مشہور گٹارسٹ رافیل سیرالیٹ کی بے پناہ صلاحیتوں کو متعارف کروانا تھا رافیل نے گٹار کے ذریعے منفرد دھنوں کو پیش کیا اور ہر دھن اتنی مہارت کے ساتھ بجائی گئی کہ محفل کے شرکا جھوم اٹھے سینوں کا چہچہانا بھی موسیقی ہے قدرت کی ہر چیز میں موسیقی شامل ہے ہم انسان بھی قدرت کی نشانی ہیں اور قدرت موسیقی سے جڑی ہے بائی نیچر کانسرٹ میں پاکستانی شہریوں کے ساتھ غیر ملکی سفیر بھی بڑی تعداد میں شامل تھے شرکا کا کہنا تھا کہ اس طرح کی تقاریب دونوں ممالک کے درمیان دوستی اور مفاہمت کا رشتہ بنانے میں اہمیت کی حامل ہے کیمرہ مین مسعود شاہد کے ساتھ ساتھیہ رافی ڈان نیوز اسلام آباد